ارے تیرا بلاول جیت کے واپس آیا ہے. ہم جب نکلے تھے تو یہی کہتے تھے کہ آ رہا ہے بلاول اسلام آباد میں, بہتر ہے کہ تم بھاگ جاؤ, کبھی استعفی دو یا کچھ بھی کرو. پاکستان پیپلز پارٹی نے وہ کام کیا کہ اس نے سیاست کی کایا پلٹ دی. ہم نکلے تھے عوام کے ساتھ, 1800 کلومیٹر کی لانگ مارچ. پاکستان کی تاریخ میں اتنی لمبی لانگ مارچ. ہر جگہ لوگ نکلے, ہر جگہ وعدے ہوئے اور چلتے بنے. سندھ سے نکلے, پنجاب کو سر کیا, اسلام آباد پہنچے, ڈی چوک پہنچے اور للکارتے گئے. اس جدوجہد کا نتیجہ ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی اس جدوجہد کا نتیجہ ہے کہ تیرے ڈر سے, عوام کے پریشر سے, عوام کی عوامی مارچ سے اور پھر اسمبلی میں جو اپنے کو بھی بچا نہ سکا, اپنوں کو بھی غیر کر دیا. اس نے کوئی اور رستہ نہیں بچا اس کو, اور بزدل کی طرح میدان سے بھاگ کے اسمبلی کو ختم کر دیا. لیکن میرا بلاول تو جیت گیا, میرا بلاول تو اپنی بات کو منوا کے گیا. تمہاری وجہ سے شروع ہوئے تھے, تمہاری. ایک منٹ بابا, بس بابا, تمہاری وجہ سے شروع ہوئے تھے. بھائی بات سنو, آپ کی مصیبتوں کو دے کے ہم نکلے تھے, آپ کی تکلیفوں کو محسوس کرے ہم نکلے تھے, اور یہ میرا فرض تھا. آج 4 اپریل کو جہاں شہید ذوالفقار علی بھٹو کو یاد کر رہے ہو, اس نے بھی تمہاری وجہ سے جان دی تھی. تمہیں شرمندہ نہیں کرنا چاہتا تھا, گھٹنے نہیں ٹیکنا چاہتا تھا, اور اسی جمہوریت کے دلدائی, اس آئین بنانے والے کی تخلیق تلقید کرتے ہوئے, محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی تقلید کرتے ہوئے اگر بلاول نکلے ہیں تو دیکھ لیا. ہم کہتے تھے نکلو, بلاول کا مقابلہ نہیں کر سکو گے, اور وہ بھاگ گئے. اب تیرے ہاتھ میں, کل کا مستقبل تیرے ہاتھ میں, تمہاری مصیبتوں کو ہٹانے کا رستہ تیرے ہاتھ میں. تم اپنے مستقبل کو بہتر کر سکتے ہو, کہ یہ تیرا ہمدرد ہے, یہ بلاول صاحب تیرا ہمدرد ہے, اور یہ عوام دوست حکومت بنائے گا, وزیر اعظم بنے گا, پاکستان کے عوام کو خوشحال کرنے کی کوشش کرے گا. ابھی تک جو میری مائیں رو رہی ہیں, میرے بچے رو رہے ہیں, میرا عوام رو رہا ہے, اس کا مداوا کرے گا. تیرا ساتھ چاہیے, تیرا ساتھ چاہیے, اور تیرے ساتھ کے ساتھ چلتے ہوئے انشاءاللہ بلاول صاحب اپنی منزلیں طے کرے گا, اور تمہاری خدمت کے لیے سرخرو ہوگا. میں سکھر واسیوں کا, میں سکھر واسیوں کا بہت شکر گزار ہوں. اپنے اپنے بلاول صاحب کے استقبال کے لیے آئے ہو, اور خوشی منانے کے لیے آئے ہم. ہم خوش ہیں کہ پاکستان کو وقت سے پہلے الیکشن ملا ہے. یہی مانگتے تھے نا ہم کہ جان چھوٹے اس سے, اب جان چھڑوا دی بلاول صاحب نے. اب سنو میرے بابا, او چاچا, او بابا, بڑا سارے مجمع لگاؤ, وزیر اعظم, وزیر اعظم, وزیر اعظم, ہانے ہانے رنگی پٹکی دا دھوڑ کیسے, ہانے رنگی پٹکی دا دھوڑ کیسے, آوا
شین شاہ مہر چھڑے بھجی ویندا آہن اج ہے بھی چھڑے بھجی ویو بلاول صاحب چنگی گال کئی چئی ابا ہے کرکٹ جو راندیگر سبھی وکٹوں کھڑی بھجی ہلی ویو ہانے بھجی ویو آ تو وری نہ دس جو سن جو منہ وری نہ لکھ اچن جو ہاں تو تنجے کرے جکے 3 سالن میں نہ کرتو تو کیا ہیں جکے 3 سالن میں کنتو کیا تھس تو کے مو کے ہکڑو ہکڑو پل یاد ہجن کھپے تجھے تکلیف جو تو کے ہک ہک پل یاد ہجن کھپے جڑے تو مجبور تھی کے پنجا بار وکرن لائے نکتے تو تو نو سار جائے تے عمران خان دے کرے تھو جڑے تجھی ماں تجھی اماں مجھے بہن جڑے چلو وچ شامل پئی سے وہ تو کے نو سار کھپے تو ہا سب محسوس کرتے ہیں تیرا بدن چاہیے اگتے تھا بدن چاہیے پیدر دی بھٹو صاحبہ جو فردن اے نواز و ذوالفقار علی بھٹے شہید جو ہن ملک میں پانجے مانن پانجے بھائرن بھینرن بھائرن بچن بزرگن جی دعاؤں ساں تمہاں جی خدمت کر سکے نسار کھوڑو نڑے بلاول بھٹو ارے چلو بڑا ٹھیک ہے ہانے وری بہرے بجو ابا ایکڑو ارے ایکڑو ارے ایکڑو اے بجڑا نا سجو مجمو وزیر اعظم وزیر اعظم او وزیر اعظم او یہ شاباش وزیر اعظم ہاں